مدنی سرکار ہے مکے میں پیدا بھیلن مدنی سرکار ہو۔ یہ بھی پیارا شعر ملاحظہ فرمائے، ایک بار محبت سے کہہ دے سبحان اللہ۔ آپ زور سے بولتے رہیے، ورنہ اگر ہم نیچے آ گئے تو آپ باؤنڈری سے باہر ہی جائیں گے، لیکن ہم ایسا نہیں کریں گے۔ اگر ہم نیچے آ جائیں گے، آپ باؤنڈری سے باہر چلے جائیں گے تو ہم کس کو سنائیں گے؟ آپ ہی کے سہارے ہم ہیں، ایسا کام نہیں کریں گے، لیکن آپ محبت سے بولتے رہیے سبحان اللہ۔ کہ بھرے سامیا رہے بڑوا سومار ہے کہ میرا کعبہ جھوکل جھوکل مینار، کہ میرا کعبہ جھوکل جھوکل مینار ہو، میرا کعبہ جھوکل جھوکل مینار ہو، اور میرا کعبہ جھوکل میرا کعبہ جھوکل جھوکل مینار ہو، میرا کعبہ جھوکل جھوکل مینار ہو، اور جدول دنیا ٹوٹل ٹوٹل کا پار ہے، جدول دنیا ٹوٹل ٹوٹل کا پار ہے، اور سامیا رہے بڑوا سومار ہے مکے میں پیدا بھیلن مدنی سرکار ہو۔ یہ بھی پیارا شعر ملاحظہ فرمائے، جب میرے سرکار اس دنیا میں تشریف لائے تھے تو جنت سے فرشتے آئے تھے۔ اب تو کہہ دیجئے سبحان اللہ، بردنو اٹھائے کہہ دیجئے یا رسول اللہ۔ کہ بھروسہ میا رہے بڑوا سومار ہے کہ جنت سے ہونے آئے۔ گنے چنے دو تین لوگ بول رہے ہیں، باقی لوگ نہیں بول رہے ہیں۔ شاید ہم کو لگتا ہے کہ لوگ نعرہ لگانے کے لیے سوچ رہے ہیں کہ لگائیں کہ نہیں لگائیں، اسی سوچ میں سبحان اللہ نہیں بول پا رہے ہیں۔ آخری شعر سن لیجئے کہ جنت سے ہونے آئے آمنہ کے گھر ہے، جنت سے ہونے آئے آمنہ کے گھر ہے، جنت سے ہونے آئے آمنہ کے گھر ہے، جنت سے ہونے آئے جنت سے ہونے آئے آمنہ کے گھر ہے، جنت سے ہونے آئے آمنہ کے گھر ہے، رب کے فرشتے اترے 70,000 ہے، رب کے فرشتے اترے 70,000 ہے، رب کے فرشتے اترے 70,000 ہے، بھروے سامیا رہے بڑوا سومار ہے مکے میں پیدا بھیلن مدنی سرکار ہے۔